Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم والشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون इन दोनों बच्चों को यहाँ से हटा दो, बच्चों को आप लोग आगे आ जाओ, बच्चों को हटाओ, आप लोग आगे आ जाओ, बच्चे क्या समझेंगे, क्या समझ में आएगा, तो बच्चों को हटा दो, चलो हट जाओ, हजरत गरम, हजरत उलमाए किराम, मोहतरम बुजुर्गो, नौजवान भाइयों, प्यारे बच्चों पर दानिशुमार आज जिस मौजू पर मुझे गुफ्तगू करनी है वो मौजू है इत्तबाए रसूल। और इसी मुनासिबत से मैंने सूरह नूर की एक आयत करीमा तिलावत की। इससे पहले कि मैं उस आयत करीमा का तर्जुमा आपके सामने पेश करूं, तमहीद के तौर पर चंद बातें जहन नशीन कर लें। वो ये कि इस्लाम के अलावा जितने भी मजाहिब हैं और इस्लाम में जो बहुत सारे फिरके हो गए हैं, बहुत सारे मसालिक हो गए हैं, उनमें एक मसलक को छोड़कर आप देखेंगे कि इस्लाम के अलावा दीगर मजाहिब और इस्लाम में जो मसालिक हैं वो अक्सर लोगों को शख्सियतों की तरफ बुलाते हैं, फला इमाम साहब की तरफ आ जाइए। क्यों आ जाएं? हिदायत यहां। फला पीर साहब के पास आ जाइए, उनकी तरफ आ जाइए। क्यों? तो बच्चों को हटा दीजिए, तो बिठाएंगे, चलो तो फला पीर साहब की तरफ आ जाइए। क्यों? हिदायत वहां है। सवाल ये है कि हकीकत में हिदायत कहां है? ये कौन बताएगा? ये कुरान बताएगा। दुनिया वाले कितना भी बोलें कि हिदायत यहां है, हिदायत वहां है, हिदायत वहां है,
لیکن قرآن جو بولے گا وہی صحیح ہوگا اور یقیناً وہی حق ہوگا کہ ہدایت یہاں ہے. دلیل دلیل یہ آیت کریمہ، قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ يُحْيِي وَيُمِيتُ فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ النَّبِيِّ الْأُمِّيِّ الَّذِي يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَكَلِمَاتِهِ وَاتَّبِعُوهُ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. یہ سورہ اعراف کی آیت ہے، نویں پارے کی. اے ہمارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیں گے اے دنیا کے تمام لوگوں، میں تم سب کی طرف رسول بنا کر کے بھیجا گیا ہوں. قیامت تک کے لیے میں دنیا کے تمام انسانوں کی طرف نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں. اور یہ نبی بنا کر بھیجنے والا کون ہے؟ جس کے ہاتھ میں زمین اور آسمان کی بادشاہت ہے، اللہ نے بھیجا ہے. الذی لہ ملک السماوات والارض، اور لا الہ الا ہو یحیی و یمیت، جس کی عبادت کے علاوہ کسی کی عبادت جائز نہیں، جس کے علاوہ کوئی معبود ہی نہیں ہے. وہ زندہ ہے، وہ مرنے والا نہیں، وہی حیات دیتا ہے، وہی موت دیتا ہے. تو اللہ پر ایمان لاؤ، فآمنوا باللہ، اللہ پر ایمان لاؤ، ورسولہ، اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ جو نبی ہے. فآمنوا باللہ ورسولہ، النبی الذی یؤمن باللہ وکلماتہ، جو نبی اللہ پر ایمان لاتا ہے، اس کے کلمات پر ایمان لاتا ہے. واتبعوا، اور اس نبی کی اتباع کرو، لعلکم تہتدون، تب تمہیں جا کر ہدایت ملے گی. قرآن حکیم یہ بولتا ہے کہ رسول کی اتباع کرو گے تب ہدایت ملے گی. ہدایت یہاں ہے رسول کی اتباع میں، اور ہدایت کہیں نہیں ہے. ہدایت اگر ملے گی تو قرآن حکیم بولتا ہے رسول کی اتباع میں ہدایت ملنے والی ہے. وَاتَّبِعُوا لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، تم میرے رسول کی اتباع کرو تو تمہیں ہدایت ملے گی. اب بتائیے دنیا والے جو بلا رہے ہیں کہ ہدایت یہاں ہے، ہدایت وہاں ہے، یا اور دیگر مسالک کے ماننے والے لوگ بلاتے ہیں کہ فلاں پیر صاحب، فلاں امام صاحب، فلاں شخصیت، فلاں بزرگ، فلا بابا، ان کی طرف ہدایت ہے. اب یہ قرآن صحیح کہہ رہا ہے یا وہ صحیح کہہ رہے ہیں؟ اچھا ایک بات اور ذہن میں رکھ لیں کہ جب یہ بات قرآن نے صاف کہہ دی ہے کہ اللہ کے رسول کی اتباع میں ہدایت ہے، تو دوسرے لوگ اس آیت کو کیوں بھول جاتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں؟ یہ بھی تو سوال ہے. وہ دوسری شخصیتوں کی طرف، دوسرے راستوں کی طرف کیوں بلاتے ہیں؟ اس کی ایک وجہ ہے. وجہ کیا ہے؟ یہ حدیث. چلیے نبی سے پوچھ لیتے وجہ کیا ہے. حدیث اس طرح: وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لتتبعن السنن من کان قبلکم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتم. رواه احمد في مسنده. حضرت امام احمد بن حنبل اس حدیث پاک کو ایسے ہی اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد میں لائے. راوی حضرت ابو ہریرہ، میں نے پوری روایت پڑھ دی ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ اپنے سے پہلے لوگوں کے طریقے پر اس طرح چلو گے، بالکل بالشت بالشت، قدم بقدم، یہاں تک کہ اگر وہ لوگ بوہ کے بل میں بھی داخل ہو جائیں تو تم لوگ داخل ہو جاؤ گے. یہ کون لوگ ہیں؟ یہود اور نصارہ. یہود اور نصارہ، ان کے طریقے پر تم بالکل بالشت بالشت، ذرا بذرا، قدم بقدم چلو گے، یہاں تک کہ وہ لوگ اگر بوہ کے بل میں بھی داخل ہو جائیں گے تو تم آنکھیں بند کر کے بلا سوچے سمجھے بوہ کے بل میں بھی داخل ہو جاؤ گے. نبی نے بتا دیا تھا کہ جانتے بوجھتے ہوئے بھی آدمی یہ یہودیوں کی اور نصرانیوں کی اتباع کرے گا اور جس طرف ہو جائے گا اسی طرف چلا جائے گا. اچھا وہ کس طرف گئے تھے؟ وہ لوگ بھی اللہ کی طرف بلانے کے بجائے، رسول کی طرف بلانے کے بجائے، وہ ناموں کی طرف بلاتے تھے. قرآن حکیم نے بھی بیان فرمایا وَقَالُوا كُونُوا هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تَهْتَدُوا، وہ بولتے تھے کہ تم یہودی ہو جاؤ تو ہدایت پا جاؤ گے، اور تم نصرانی ہو جاؤ تو ہدایت پا جاؤ گے. آج یہی کہا جا رہا ہے، فلاں مسلک میں آ جاؤ تو ہدایت ملے گی، فلاں صاحب کے دامن سے وابستہ ہو جاؤ تو ہدایت ملنے والی ہے.
یہ بات یہودی اور نصرانی کہتے تھے، یہ قرآن حکیم کے پہلے پارے سورہ بقرہ میں موجود ہے، وقالو کونو ہودن او نصارا تہتدو، یہودی کہتے ہیں یہودی ہو جاؤ تو ہدایت ملے گی، نصرانی کہتے ہیں نصرانی ہو جاؤ، عیسائی کہتے ہیں عیسائی ہو جاؤ تو تمہیں ہدایت ملے گی، وہ لوگ اللہ کی طرف نہیں بلاتے تھے، شخصیتوں کی طرف بلاتے تھے، اور انہی کے نقش قدم پر چلتے چلتے یہ امت مسلمہ، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا تھا کہ انہی کے نقش قدم پر یہ لوگ چلیں گے، میں گزارش کروں گا آپ سے کہ بچوں کو میں نے کہا کہ آپ لوگ سامنے مت رکھیں، کہ بچے پھر وہاں بیٹھے، آپ لوگ آگے آ جاؤ، آگے کیا جائے، یہ بچے کو کیا سمجھ آئے گا، ہٹا دیے سامنے سے، کافی ڈسٹرب کر رہے ہیں لوگ، ہٹا دو سامنے سے، نہیں نہیں وہاں نہیں، وہاں نہیں، بالکل باہر نکال دوں گا، سامنے نہیں سامنے، تو ہم یہاں تک پہنچے کہ اسلام کے علاوہ جو دیگر مذاہب ہیں اور اسلام کے جو مساجد ہیں ان کو آپ دیکھیں گے تو وہ شخصیتوں کی طرف بلاتے ہیں، مسلکوں کی طرف بلاتے ہیں، لیکن ہمارا منحج یہ ہے جو قرآن کہتا ہے، کیا اگر ایمان ہے تو کس کی طرف بلانا، اور اگر ایمان ہے تو کس چیز کو ماننا، وہی آیت میں نے پڑھی ہے سورہ مسلم کے بعد، چلیے وہ آیت دیکھ لیتے ہیں، انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسولہ لیحکم بینہم ان یقولوا سمعنا واطعنا اولئک هم المفلحون، ایمان والوں سے مومنوں سے ان کے ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے، اذا دعوا الى اللہ ورسولہ، جب ان کو اللہ اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے، اب دیکھیے آیت کریمہ بول رہی ہے کہ مومنوں کو چاہیے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلائیں، اور مومنوں کو یہ چاہیے کہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف جب انہیں بلایا جائے تو انہیں کیا کرنا چاہیے، دو باتیں معلوم ہیں، اذا دعوا الى اللہ ورسولہ، جب ان کو اللہ اس کے رسول کی طرف بلائے گا، تو پہلی بات یہ معلوم ہے کہ بلانا اگر ہے تو شخصیتوں کی طرف نہیں، مسلکوں کی طرف نہیں، مذہبوں کی طرف نہیں، بلکہ بلانا ہے تو صرف اللہ اس کے رسول کی طرف بلاؤ، یہ آیت کریمہ بول رہی ہے، اذا دعوا الى اللہ ورسولہ، اللہ اس کے رسول کی طرف جب بلایا جاتا ہے تو ایمان والے کیا بولتے ہیں، ایمان والے کیا بولتے ہیں، سمعنا واطعنا، ہم نے سنا اور اطاعت کی، یہاں کیا ہے، ایک تو اللہ اس کے رسول کی طرف دعوت نہیں دی جاتی، پتہ نہیں کن کن لوگوں کی طرف بلایا جاتا ہے، پہلی گڑبڑی تو یہ ہمارے ہیں، اور دوسری چیز یہ ہے جب اللہ اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تو کہتے ہیں کیا ہمارا یہ مذہب صحیح نہیں ہے، ہمارا یہ طریقہ صحیح نہیں ہے، باپ دادا اسی کو مانتے آئے، کیا ہمارے علماء کی سمجھ میں نہیں آیا، یہ سب نہیں کہہ رہے آپ کو، اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے تو اگر ایمان ہے تو مومن صرف ایک ہی بات بولتا ہے، ان یقولوا سمعنا واطعنا، ہم نے سنا اور اطاعت کی، یہ ہے اس آیت کریمہ کا مطلب، پہلی بات کیا سمجھ گئی کہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف دعوت دی جائے خالی بس، اور جب اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے تو آئیں بائیں شائیں نہیں، ڈائریکٹ ایک ہی بات کہنا ہے، کیا سمعنا واطعنا، ہم نے سنا اور اطاعت کی، دوسری بات نہیں بول سکتے آپ، اور اگر کوئی یہ کہے کہ ہم نے سنا اور انکار کیا تو یہ وہی طریقہ یہودیوں کا، اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء پانچویں پارے کے اندر ارشاد فرمایا، من الذین ہادوا یحرفون الکلم عن مواضعه ویقولون سمعنا وعصینا، یہودیوں میں سے بہت سارے ایسے ہیں جو بات کو اپنی جگہ سے بدل دیتے ہیں، فتویٰ پیسہ لے کر دیتے ہیں، جیسا پیسہ دو ویسا فتویٰ، جیسا پیسہ ویسی فاتحہ، اس طریقے سے یہ لوگ بات کو اپنی جگہ سے بدل دیتے ہیں، فتوے دیتے ہیں تو پیسہ لے کر دیتے ہیں، اور وَيَقُولُونَ، اور یہ بولتے ہیں سمعنا وعصینا، ہم نے سنا اور انکار کیا،
یہ آیت کریمہ بتا رہے کہ ایک مومن میں اور ایک یہودی میں فرق یہ ہے کہ یہودی کو جب اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تو وہ ایک بات بولتا ہے, ہم نے سنا اس کان سے نکال دیا, اس کان سے ہم نے سنا اور انکار کیا. اور مومن کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب اسے اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تو وہ ایک ہی بات بولتا ہے, ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت. اب تک کی گفتگو سے دو باتیں تو معلوم ہی ہوگی, کیا بلایا جائے تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف ایک, اور دوسرے جب اللہ اور اس کے رسول کی طرف کسی مومن کو بلایا جائے تو مومن ایک ہی بات بولے, ہم نے سنا اور اطاعت کی. اور اگر یہ بولے اس کان سے سنا اس کان سے اڑا دیا, یہ یہودیوں کا طریقہ ہے, وہ یقولون سمعنا وعصینا, ہم نے سنا اور ہم نے انکار کیا, اس کان سے سنا اس کان سے نکال دیا. ایک بات بتاتا ہوں, بہت سارے لوگ ہیں نبی کی حدیث موجود ہے, اللہ کا حکم موجود ہے, لیکن اس کے باوجود بھی نہ جانے کیوں شاید وہ بات انہیں معلوم نہیں, یا مولویوں نے ان کو کچھ اور بتا رکھا ہے, اس وجہ سے اس کو اوپر عمل نہیں کرتے. مثلا ایک مسئلہ دیکھیے اس حدیث پاک, حدیث اس طرح, وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت رجع الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم من جنازۃ بالبقیع وانا اجد الصداع فی راسی واقول وا راسا فقال بل انا وا راسا ما ذرک لو مت قبلی غسلتک وکفنتک ثم صلیت علیک وہ دفن کی رواہ احمد کی مسندی. حضرت امام احمد رحمبر رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے مسند احمد کے اندر لائے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کی بیوی محترمہ ہے فرماتی ہے کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میدان بقیع میں, جو قبرستان ہے بقیع کا, وہاں ایک جنازے میں گئے تھے آپ, تو جنازے سے جب واپس آئے رجاء الیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من جنازۃ بالبقیع, جنت البقیع کے اندر ایک جنازے میں آپ گئے تھے, وہاں سے واپس آئے جب میرے کمرے میں آئے تو میرے سر میں درد تھا, وانا عجیب السودان فی راسی, میرے سر میں کافی درد تھا اور میں بول رہی تھی ہائے میرا سر وا راسا ہائے میرا سر ہائے میرا سر. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رہے میرے بھی سر میں درد ہو رہا ہے, واپس آیا ہوں دھوپ سے جنازے سے, بل انا وا راسا, میں بھی کہہ رہا ہوں کہ میرے بھی سر میں درد ہو رہا ہے میرا سر. اس کے بعد کہہ رہے تجھے کائے کی تکلیف ہے, ماں ضرور رکھے تجھے کائے کی تکلیف, لو مت قبلی, اگر تو مجھ سے پہلے مر گئی, اگر تو تیرا انتقال مجھ سے پہلے ہو گیا تو میں تجھے نہلاؤں گا, میں تجھے کفن دوں گا, پھر تیرے اوپر نماز جنازہ پڑھوں گا اور دفن کروں گا. آج عام طور پر اکثر جگہوں پر میں نے سنا کہ کہتے ہیں کہ بیوی مر گئی تو اب شوہر اس کا منہ نہیں دیکھ سکتا, اور شوہر مر گیا تو بیوی اس کا منہ نہیں دیکھ سکتی. یہ عام مسئلہ ہے, جبکہ حدیث یہ ہے, کیا حدیث ہے کہ اگر عورت مر جائے تو اس کا شوہر اسے نہلا سکتا ہے, تو اسے نہلا سکتا ہے تو اسے دیکھ نہیں سکتا. کہتے ہیں اب عورت مر گئی تو اب شوہر کے نگاہ سے نکل گئی, اب شوہر نہیں رہا, ایک غیر آدمی ہو گیا اور اب اس کا منہ نہیں دیکھ سکتا. اور یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تو مجھ سے پہلے انتقال کر گئی تو میں تجھے غسل دوں گا. مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ اگر عورت مر جائے تو اس کا شوہر اسے نہلا سکتا ہے, اور شوہر مر جائے تو بیوی نہلا سکتی ہے. اور یہ بھی معلوم ہوا کہ عورت اگر مر جائے تو محرم لوگ ہی مرنے کے بعد اس کا چہرہ دیکھ سکتے ہیں, اجنبی مرد مرنے کے بعد بھی عورت کا چہرہ نہیں دیکھ سکتے. یہاں عام طور پر ایسا ہوتا ہے آدمی جب مر جاتا ہے تو محرم جو عورتیں ہوتی ہیں ان کے علاوہ دوسری عورتیں بھی چہرہ دیکھنے کی آتی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تیرا انتقال مجھ سے پہلے ہو گیا تو میں تجھے نہلاؤں گا, تجھے کفن دوں گا,
اور تیرے اوپر نماز جنازہ پڑھوں گا اور تجھے دفن کروں گا. اور ایک بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موت کی آغوش میں جانے والے ہیں. تبھی تو آپ نے کہا کہ تجھ سے پہلے, مجھ سے پہلے اگر تیرا انتقال ہو گیا, تجھ سے مجھ سے پہلے تیرا انتقال ہو گیا تو مطلب کیا ہے؟ یعنی تجھے بھی جانا ہے موت کی آغوش میں اور مجھے بھی جانا ہے. لو مت قبلی, اگر تیرا انتقال ہو گیا مجھ سے پہلے یعنی تجھے بھی مرنا ہے اور مجھے بھی. لیکن اس حدیث کے رہتے ہوئے بس مسئلہ یہ بن گیا ہے کہ نبی کو موت نہیں آ سکتی. ارے بھائی کیوں, موت کا آنا کیا کوئی بری بات ہے؟ اس لیے کہ موت کا لوگوں نے مطلب ہی نہیں سمجھا. موت کسے کہتے ہیں اور زندگی کسے کہتے ہیں؟ روح کا بدن سے اتصال یہ ہے زندگی, اور بدن سے روح کا اتصال یہ ہے موت. اور آدمی اس وقت تک اللہ سے ملاقات نہیں کر سکتا جب تک کہ روح اس کا بدن نہ چھوڑ دے. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سے ملاقات کرنی ہے تو ملاقات اسی صورت میں ہوگی جب آپ کی روح آپ کے بدن کو چھوڑے, اور روح بدن چھوڑے دیٹ از کالڈ موت, کسی کا نام موت ہے. تو یہ کوئی بری بات تھوڑی ہوئی, مر جانا یہ کوئی بری بات ہوئی؟ اس سے نبی کی توہین لازم ہے. تو حدیث پاک موجود ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لو مت قبلی, اگر تو مجھ سے پہلے مر گئی تو میں تجھے غسل دوں گا, میں تجھے کفن دوں گا, تیرے اوپر نماز جنازہ پڑھوں گا اور پھر تجھے دفن کروں گا. یہ مسئلہ معلوم. اس کے باوجود لوگ کہتے ہیں کہ بھائی مرنے کے بعد نکاح ٹوٹ گیا, اب شوہر بیوی کا منہ نہیں دیکھ سکتا, بیوی شوہر کا منہ نہیں دیکھ سکتی, جبکہ یہ حدیث موجود ہے. اب بتائیے خطا کس کی ہے؟ لوگوں نے پتہ نہیں کیا, ان کو معلوم نہیں ہوا. اتباع کا مطلب سمجھ لیتے ہیں, تب رسول کی اتباع کا مطلب سمجھ لیتے ہیں. حدیث اس طرح, وعن عبد الله بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال لعن الله الواشمات والمتشمات والمتنمصات والمتفلجات الحسن المغيرات خلق الله فبلغ ذلك امرأة من بني اسد يقال لها ام يعقوب فجاءت فقالت انه بلغني انت انك لعنت كيت وكيت فقال وما لي لا العن من لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن هو في كتاب الله فقال لقد قرات ما بين اللوحين فما وجدت فيه ما تقول قال لئن كنت قراتي لقد وجدتي اما قراتي وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا قال بلى قال وانه قد نهى عنه قالت فاني ارى اهلك يفعلونه قال فاذهبي فانظري فذهبت فنظرت فلم ترى من حاجتها شيئا فقال لو كانت كذلك ما جامعتها رواه البخاري في كتاب التفسير حضرت امام بخاری شریف کی اس روایت کو ایسے ایک صفحے کی پوری روایت میں نے پڑھ دی اور راوی مشہور صحابی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ اللہ نے لعنت فرمائی ہے گودنا گودنے والی عورت پر, گودنا گودوانے والی عورت پر, پلکوں کے بال اکھاڑنے والی عورت پر, اسی طریقے سے دانتوں کے درمیان گیپ حسن کے لیے کروانے والی عورت پر, اسی طریقے سے تخلیق کو اللہ کی بدلنے والی عورت پر, یعنی اللہ نے لڑکی بنایا تھا لڑکا بن رہی ہے, جیسے کپڑے پہن رہے ہیں لڑکے ویسے پہن رہی ہے, اسی طریقے سے آج سرجری کر کے لڑکی لڑکا بننے کے چکر میں. تو المغیرات خلق اللہ, اللہ کی تخلیق کو بدل دینے والی, اللہ نے پیدا کیا تھا کچھ اور ہو گئی کچھ اور, ان پر اللہ نے لعنت کی ہے. کہتے ہیں یہ مسئلہ جب ایک عورت جو بنی اسد کی تھی صحابیہ ان کے پاس یہ مسئلہ پہنچا, فبلغ ذلك امرأة من بني اسد بنو اسد کی ایک عورت, یقال لها ام یعقوب ان کا نام ام یعقوب تھا, ان کے پاس یہ مسئلہ پہنچا کہ عبداللہ بن مسعود یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے گودنا گودنے والی عورت گودوانے والی عورت ان سب کو پلان کیے, تو بھاگی بھاگی آئی کہ کیا کہتے ہو یہ فتویٰ کیسے دے رہے ہو؟ کہا مجھے یہ بات معلوم ہوئی کہ تم ایسا ایسا بولتے ہو اور ایسی ایسی لعنت کرتے ہو عورتوں کے اوپر, کہا کہ بھائی لعنت کیوں نہ کروں, وما لی لا الان من لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں لعنت کیوں نہ کروں جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے اور یہ بات اللہ کی کتاب میں موجود ہے.
ومن هو في كتاب الله اللہ کی کتاب میں موجود ہے تو وہ عورت کہنے لگی لقد قرات ما بين اللوحين فما وجدت فيه ما تقول میں نے پورا قرآن پڑھ ڈالا لیکن جو مسئلہ بیان کر رہے ہیں وہ مسئلہ ہے نہیں اس میں میں نے پایا نہیں دیکھو ہماری ماں اور بہنوں کا حال یہ ہے کہ ان کو زندگی کے دین کے معمولی معمولی مسائل سے آگہی نہیں ان سے غسل کا مسئلہ پوچھ رہے نہیں بتا پائے گی صحیح سے وضو کا طریقہ نہیں آتا اس لیے کہ ان کو اسلام سے کوئی دلچسپی نہیں ہے اپنے فیشن ہی میں الجھی رہتی ہے بس زندگی اسی کا نام ہے کھاؤ پیو عیش کرو بس دین کیا ہے اس کو جاننے کی ضرورت نہیں یہ عورت ایک مسئلہ عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں اور وہ مسئلہ اس عورت کو معلوم ہوتا ہے وہ عورت آتی ہے اور بولتی ہے مسئلہ قرآن میں نہیں ہے جو تم نے بیان کیا وہ کہتے ہیں وہ کہہ رہی ہے کہ میں نے پورا قرآن پڑھ ڈالا اس مسئلے کو چیک کرنے کے لیے لیکن جو تم کہہ رہے وہ ہے نہیں بتائیے ایک عورت نے ایک مسئلہ چیک کرنے کے لیے پورا قرآن پڑھ ڈالا کیسی مائیں رہے ہوں گی صحابیات کیسے ہوں گے نظر رہی ہے آج ہماری عورتوں کو کچھ معلومات نہیں یہ عورت ایک مسئلہ جاننے کے لیے پورا قرآن پڑھ ڈال رہی ہے وہ کہہ رہی ہے لقد قرات ما بین اللوحین جو دو تختیوں کے درمیان ہے پورا قرآن پڑھ رہی ہوں فما وجدت فیہما تقول جو تم مسئلہ بیان کرو مسئلہ ہے نہیں کہا اگر تم نے غور سے پڑھا ہوتا تو مل گیا ہوتا مسئلہ ہے کہنے لگی کہاں تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے کہا کیا تو نے یہ نہیں پڑھا اما قرات کیا تو نے یہ نہیں پڑھا وما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا رسول جو تجھے دے اسے لے لے اور رسول جس چیز سے روکے اس سے رک جا یہ ہے کہ نہیں رسول جو تمہیں دے اسے لے لو اور رسول جس چیز سے روکے اس سے رک جاؤ یہ سورہ حشر کی آیت ہے کہ نہیں ہے بولی ہاں ہے کہا کہ نبی نے منع کیا ہے اس سے گودنا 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 گودنے سے گودوانے سے وغیرہ وغیرہ سے اور جب نبی نے کہہ دیا تو سمجھو اللہ نے کہہ دیا اس لیے کہ نبی اپنی زبان سے کچھ نہیں کہتے جب تک کہ اللہ حکم نہ دے یعنی زبان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوتی ہے اور فرمان عرش والے کا ہوتا ہے گویا زبان وسیلہ ہوتی ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان وسیلہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو پیغام کو پہنچانے کے لیے زبان رسول اللہ کی اور کلام اللہ تبارک و تعالیٰ بولے ہاں یہ تو ہے کیا پتا چلا اتباع کس کو کہتے ہیں اتباع نام ہے رسول جو تمہیں دے لے لو اور جس چیز سے روکے رک جاؤ دیٹ از کالڈ اتباع اسی کو اتباع بولتے ہیں پھر سے بولتا اتباع کس کو بولا رسول کی اتباع کیا ہے رسول جو تمہیں دے اسے لے لو اور جس چیز سے روکے رک جاؤ اب سوال یہ ہے کہ رسول نے کیا دیا امت کو جواب اس کا یہ ہے کہ جو اللہ نے آپ کو دیا اللہ نے جو آپ کو دیا یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ امت کو دے دیا بلا کم و کاس بلا کمی کے کیا دیا تھا اللہ نے آپ کو اور وہ آپ نے امت کو دے دیا بھائی کہ رسول جو تمہیں دے اسے لے لو اور جس چیز سے روکے اسے رک جاؤ تو رسول نے کیا دیا سوال یہ جواب اس کا یہ جو اللہ نے آپ کو دیا بھائی آپ نے امت کو دے دیا وہ کیا ہے حدیث دے کے حدیث اس طرح وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئا لن تزیدوا بعدهما کتاب اللہ و سنتی ولن یتفرق حتى یرد علی الحوض رواه الحاکم فی المستدرک فی کتاب لی حضرت امام حاکم مستدرک السیئ جو کہ حدیث کی کتاب ہے اس میں جہاں علم کا چیپٹر ہے اس کے اندر یہ حدیث لائے یہ پورے کے پورے الفاظ مستدرک السیئ ہیں اور راوی حضرت ابو ہریرہ نے پوری روایت عادت کے مطابق پڑھ دی ہے حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں ان دو چیزوں کو اگر تم پکڑے رہو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے ایک تو اللہ کی کتاب ہے دوسرے میری سنت ہے اور یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتی یہاں تک کہ میرے پاس حوض کے اوپر آ جائیں پتہ یہ چلا کہ اللہ تعالی نے نبی کو دو چیزیں دی تھی اپنی کتاب اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اب یہ دو چیزیں جب دی تھی قرآن اور حدیث جو آپ کو دیا گیا وہی آپ نے امت کو دے دیا آپ یہ دونوں چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہے یعنی جو مجھے ملا وہی چھوڑ کر جا رہا ہے
اور ان کو پکڑے رہو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے. پتا یہ چلا کہ ہمیں لینا کیا ہے, قرآن اور حدیث, اس لیے کہ نبی ہمیں وہی دے گئے ہیں اور اللہ کی طرف سے وہی دو چیزیں آپ کو ملی تھی. لہذا آج ہدایت پر رہنے کے لیے ضروری ہے, اس لیے کہ ضلالت ہدایت کا اپوزٹ ہے. میں ایک بات بولتا ہوں, ہم ایک دعا بار بار کیوں مانگتے ہیں؟ ایک دعا ہے, کون سی دعا ہے؟ سورہ فاتحہ میں, سورہ فاتحہ میں ایک دعا ہے, سب سے بڑی دعا کیا؟ اہدنا الصراط المستقیم. اے اللہ ہمیں ہدایت دے. یہ بتایا کہ رسول جو تمہیں دے اسے لے لو. رسول نے کیا دیا جو اللہ سے ملا تھا آپ کو؟ کیا قرآن اور حدیث, یہی دونوں چیزیں آپ کو ملے تھی اور یہی دونوں چیزیں آپ چھوڑ کر گئے. اتنی قطرت تو فیکم شہید ہے, میں نے تمہاری تربیت دو چیزیں چھوڑ دی. اور ہدایت پانے کے لیے اور گمراہی سے بچنے کے لیے ان دو چیزوں کو پکڑنے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے. ہم سب سے بڑی دعا مانگتے ہیں, اہدنا الصراط المستقیم. اے اللہ ہمیں ہدایت دے صراط مستقیم کی. اور یہ دعا بار بار سورہ فاتحہ میں ہم پڑھتے رہتے ہیں اور یہی ہدایت کی دعا ہم مانگتے رہتے ہیں. اس کا مطلب ہدایت یہ اہم چیز ہے, اور جس کو ہدایت مل گئی وہی کامیاب ہوا. اور ہدایت کیا ہے؟ ہدایت ملے گی قرآن اور حدیث میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دے کر گئے ہیں. اور ضلالت سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم قرآن اور حدیث کو مضبوطی سے پکڑ لیں. اچھا, اس بات کو پروف کرنے کے لیے, اس بات کو مزید مدلل کرنے کے لیے یہ چاہتا ہے ایک اور حدیث آپ کے سامنے رکھتے ہیں. حدیث وان عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لیس من عمل یقرب الى الجنت الا قد امرتکم به ولا عمل یقرب الى النار الا قد نهیتکم عنه لا یستبقین احد منکم رزقه ان جبرائیل القى فی روعی ان احد منکم لن یخرج من الدنیا حتى یستقبل رزقها فاتقوا الناس فَاتَّقُوا اللَّهَ أَيُّهَا النَّاسُ وَأَجْمِلُوا فِي الطَّلَبِ فَإِنِ اسْتَبْقَى أَحَدٌ مِّنْكُمْ رِزْقَهُ فَلَا يَطْلُبُهُ بِمَعْصِيَةِ اللَّهِ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُنَالُ فَضْلُهُ بِمَعْصِيَةٍ رواه الحاکم فی المستدرک فی کتاب المناسک. اور یہ حدیث حسن لغیری ہے, اور امام حاکم اس کو مستدرک علی الصحیح میں جہاں حج کا بیان ہے کتاب المناسک کے اندر اس روایت کو لائے ہیں. حضرت عبداللہ بن مسعود نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی بھی ایسا عمل نہیں ہے جو تمہیں جنت کے قریب کر دے, مگر میں نے تم کو اس کا پتہ دے دیا ہے. جنت میں جانے والا ہر عمل میں تمہیں بتا چکا ہوں, کوئی عمل ایسا نہیں ہے جو تمہیں جنت میں لے جائے, مگر میں تمہیں بتا چکا ہوں. اور کوئی عمل ایسا نہیں ہے جو تمہیں جہنم میں لے جائے, مگر میں اس سے روک چکا ہوں. سے پتا یہ چلا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ تمام کام کرنے کے لیے, عمل کرنے کے لیے ہمیں کہہ گئے ہیں جو جنت میں جانے کے لیے کافی ہے, اور ان تمام عملوں سے منع کر گئے ہیں جو آدمی کو جہنم میں لے جانے کے لیے کافی ہے. ظاہر ہے کہ وہ تمام اعمال جو جنت میں لے جانے والے ہیں انہی دونوں جگہوں پر موجود ہیں, قرآن میں اور اللہ کے رسول کی حدیث میں, تیسری کسی بھی جگہ پر موجود نہیں. یا تو بات اللہ کی یا پھر بات رسول اللہ کی, اس لیے کہ کلمہ میں بھی ہم نے یہی پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ نے کلمے میں اپنے نام کے ساتھ صرف ایک ہی نام جوڑا ہے, اور وہ نام ہے اپنے نبی کا, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اگر آپ کے علاوہ کسی اور کو ماننا ضروری ہوتا تو کلمے میں اس کا نام شامل ہوتا, فلاں پیر, فلاں بابا, فلاں امام, فلاں صاحب, فلاں شخصیت, فلاں بزرگ. ارے جب کسی کا نام ہی نہیں ہے تو پھر اللہ نے اپنے نام کے ساتھ صرف ایک ہی نام جوڑا ہے, وہ ہے ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. ایک معمولی بدھی رکھنے والا آدمی, ایک معمولی عقل رکھنے والا آدمی بھی یہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ جب اللہ نے ایک ہی ہستی کا نام اپنے نام کے ساتھ جوڑا ہے, ایک ہی ہستی کا نام اپنے نام کے ساتھ جوڑا ہے, اور وہ
نام موجود ہے وہاں محمد رسول اللہ, تو بات اللہ کی یا پھر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہی کلمہ ہم نے پڑھا. آپ دیکھیں گے کہ تمام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین اس پر کس قدر کار بند تھے, اطاعت پر, اتباع کے اوپر. ذرا یہ حدیث پاک دیکھیں, حدیث وان جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ قال لما استوى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم الجمعہ قال اجلسوا فسمع ذلك ابن مسعود فجلس على باب المسجد فرآہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال تعال یا عبداللہ ابن مسعود. رواہ ابو داؤد فی کتاب الصلاۃ. حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الصلاۃ کے اندر لائے, میں نے پوری حدیث پڑھ دی. حضرت جابر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کی نماز پڑھانے کے لیے منبر پر آئے اور آپ نے خطبہ دینا شروع کر دیا, تو خطبے میں آپ نے فرمایا اجلسو بیٹھ جاؤ. جب آپ نے یہ جملہ کہا بیٹھ جاؤ, تو اس وقت مشہور صحابی حضرت عبداللہ ابن مسعود مسجد میں داخل ہوئے, ایک پیر مسجد میں اور ایک پیر مسجد کے باہر, اور ان کے کانوں میں یہ بات پڑی بیٹھ جاؤ, تو وہ دروازے کے چوکھٹ کے اوپر ہی بیٹھ گئے. فجلس علی باب المسجد, مسجد کے دروازے پر بیٹھ گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے واعظ فرماتے ہوئے دیکھا, رہے یہ چوکھٹ کے اوپر کون بیٹھا ہوا ہے, مسجد کے دروازے پر کون بیٹھا ہے. دیکھا کہ عبداللہ بن مسعود ہیں, کہا تعال یا عبداللہ بن مسعود, اے ابن مسعود ادھر آ جاؤ, وہاں کیوں بیٹھے ہو. کہا کہ اللہ کے رسول میں مسجد میں داخل ہو رہا تھا, اچانک آپ کی زبان مبارک سے نکلا اجلسو بیٹھ جاؤ, تو میں نے مناسب نہیں سمجھا کہ پیچھے جاؤ آگے جاؤں. میں فجلس علی باب المسجد, میرے کان میں یہ بات پڑی, میں مسجد کے دروازے پر بیٹھ گیا, تو سمیا یہ سننا ہے اور مسجد کے دروازے پر فوراً سننے کے بعد بیٹھ جانا, یہ اطاعت ہے. اسی کا نام اتباع ہے, سمینا واتانا, اسی کا نام اتباع. ہم نے سنا نبی کی بات کو اور ہم نے اطاعت کی, ہم نے مانا. یہ ایک حدیث, عجیب بات, ایک حدیث سنانے جا رہا, بالکل سانس روک کر رکھے, بہت مزہ آئے گا. بہت پہلے حدیث پڑھتا ہوں, حدیث پہلے پڑھتا ہوں. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي باصحابه ادخلان عليه فوضعهما عن يساره فلما راى القوم ذلك القوا نعاله فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاته قال ما حملكم على القائكم نعالكم قالوا رايناك القيتنا عليك فالقينا نعالنا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان جبرائيل عليه السلام اتاني فاخبرني ان فيه ما قدر وقال اذا جاء احدكم المسجد فلينظر فان راى في ناره قدرا او اذى فليمسحه وليصلي فيما رواه ابو داود في كتاب الطهارة. حضرت امام ابي داود ابو داود شریف کے اندر یہ ہے, کتاب الطہارۃ کے اندر ہے, راوی حضرت ابو سعید خدری. دیکھو یہ حدیث بھی پڑھ دی, ترجمہ دیکھو. حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے ہیں اور جوتا پہنے ہوئے ہیں, جوتا پہن کر نماز پڑھا رہے ہیں, اور عجیب بات تو یہ ہے کہ پیچھے تمام صحابہ کرام جوتے پہن کر نماز پڑھ رہے ہیں. اس کا مطلب ہے جوتا پہن کر نماز پڑھنا جائز ہے جی, چاہے سجدے والی نماز ہو, رکوع والی نماز ہو, چاہے بغیر سجدے اور رکوع والی نماز نماز جنازہ ہو, بغیر جوتے کے بھی پڑھ سکتے ہیں اور جوتے کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں. یہاں دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جوتے پہن کر نماز پڑھا رہے ہیں اور صحابہ کرام جوتے پہن کر اقتدا کر رہے ہیں, مقتدی بھی جوتا پہنے ہوئے اور امام بھی جوتا پہنے ہوئے. اچھا نماز ہی کی حالت میں آپ نے جوتے اتارے, ایک جوتا اتارا, دوسرا اتارا, اور پھر دونوں جوتوں کو بائیں سائڈ رکھ لیا, فوضعهما عن یساره. اس سے ایک مسئلہ معلوم ہوا, اگر نماز میں کسی کی موبائل بجنے لگے تو بجنے نہ دے, اس کو جیب سے نکالے. مثلا ایسے ہاتھ باندھے ہوئے نا تو چھوڑ دے, ہاتھ سے نکال کر کے اس کے بعد اس کو سوئچ آف کر دے, یہ نہ دیکھے کس نے فون کیا, بلکہ اس کو فوراً سوئچ آف کر کے اگر جیب میں رکھ لے, کر سکتا ہے. دونوں ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھ سکتے ہیں اس کو, کیوں؟ اس لیے کہ نبی نے جب جوتے اتارے تھے تو آپ نے پہلے ایک جوتا اتارا, پھر دوسرا, پھر ان دونوں کو ایک طرف رکھا. اتنی دیر میں تو آپ موبائل نکال کر سوئچ آف کر ہی سکتے ہیں. لہذا نماز کی حالت میں موبائل سوئچ آف کی جا سکتی ہے, نکال کر سوئچ آف کر, دونوں ہاتھ چھوڑ کر کبھی بجائے نہیں, نماز پاس نہیں ہوتی اس سے. اب
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جوتے اتار کر بائیں سائڈ پر رکھ لیے. پیچھے مقتدیوں نے دیکھا تو انہوں نے بھی اپنے اپنے جوتے اتار کر بائیں سائڈ پر رکھ لیے. فلما قضى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاته, جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ختم کی, دیکھا سب کے جوتے نکلے ہوئے, میرے ساتھ میں سب کھڑے تھے تو جوتے پہنے ہوئے تھے, جوتے پہن کے نماز پڑھ رہے تھے اور یہ سب جوتے نکال کر بائیں سائڈ میں رکھا ہوا ان لوگوں نے. آپ نے پوچھا ما حملکم علی القائلین علی, ارے بھائی تم لوگوں نے جوتے کیوں اتارے؟ تمام لوگوں نے کہا کیا اتباع ہے, کہا کہ ہمارے حبیب رائنا کا مقیتن علی فال قینا نیارنا, ہم نے آپ کو جوتے اتارتے دیکھا بس ہم نے جوتے اتار دیے, ہم نہیں جانتے کیا کیوں کیسے, بس آپ کی محبت آپ جو کرتے دیکھا ہم نے چپ چاپ کر لیا. یہ ہے کہ نبی جو کرے نبی جو کہے بلا کسی چوچرا کے مان لینا اسی طرح اتباع ہے. کیا پیارا جواب, خدا کی قسم سونے کے پانی سے لکھے جانے کے لائق ہے, آب زر سے لکھے جانے کے لائق ہے, تم نے اپنے جوتے کیوں اتارے؟ تمام لوگوں نے یہ کہا رعلنا کا لقیتنا علیک فالقینا نیالنا, اے ہمارے حبیب ہم نے دیکھا کہ آپ نے جوتے اتار دیے, آپ کی اتباع میں آپ کو دیکھ کر کے ہم نے بھی اپنے جوتے اتار دیے, اسی کا نام اتباع ہے. سمے نہ آتا نہ سنا اور اطاعت کی, دیکھا اور اطاعت. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارے بھائی میں نے ایک وجہ سے جوتے اتارے تھے, تاکہ وہ کیا کہا کہ ان جبرائیل علیہ السلام اتانی فاخبرنی ان فیہما قدرن, نماز کی حالت میں جبرائیل علیہ السلام آئے اور مجھے خبر دی, فاخبرنی مجھے یہ خبر دی کہ دونوں جوتوں میں گندگی لگی ہوئی ہے. جب میں نماز پڑھانے کے لیے کھڑا ہوا تھا تو مجھے علم نہیں تھا, جبرائیل نے نماز کی حالت میں آ کر کے مجھے یہ بتایا کہ دونوں جوتوں میں گندگی لگی ہوئی ہے. پتا یہ چلا کہ نبی کو غیب کا علم نہیں ہوتا, اگر نبی کو غیب کا علم ہوتا تو آپ ایسے جوتے پہن کر نماز پڑھانے کے لیے کیوں کھڑے ہوتے جس جوتے کے اندر گندگی لگی ہوئی ہے؟ اور جبرائیل نے آ کر کے بتایا, اسے پتا یہ چلا کہ اللہ جبرائیل کے ذریعے نبی کو جو بتایا اسی بات کا علم نبی کو ہوتا ہے. نبی اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہہ سکتا, اس کو جو اللہ علم دے اتنا علم ہوتا ہے, اسے غیب کا علم نہیں ہوتا. اگر آپ کو غیب کا علم ہوتا تو آپ ایسے جوتے پہن کر کے نماز پڑھانے کیوں کھڑے ہوتے جن جوتوں کے اندر گندگی لگی ہوئی تھی؟ جبرائیل نے آ کر کے بتایا کہ آپ جوتے اتار دیجئے, اس لیے کہ گندے جوتوں میں نماز نہیں ہوتی. آپ نے جوتے اتار دیے اور آپ نے اذا جاء احدکم المسجد, جب تم میں سے کوئی مسجد میں آئے فلینظر دیکھے, فإن رأى فينا عليه قدرا, اگر اس کے جوتوں میں گندگی لگی ہے یا کوئی تکلیف دہ چیز تو کیا کرے, دھل لے, دھلنے کی ضرورت نہیں, فلیمسح, رگڑ لے, رگڑ کے صاف کر دے. جوتے میں گندگی لگی ہوئی ہو تو رگڑنے سے بھی صاف ہو جاتا ہے, دھلنے کی ضرورت نہیں, رگڑنے سے پاک ہو جاتا ہے. چپل میں گندگی لگی ہوئی ہو تو صاف کر, گندگی دور ہوگی, نماز پڑھ سکتا ہے چپل پہن کے جوتا پہن کے. فلیمسح, اسے رگڑ لے, ولیصلی فیہما, اور اس کے بعد نماز پڑھ لے. پتا یہ چلا جوتے پہن کر نماز پڑھنا جائز ہے, اور اگر جوتے کے اندر گندگی لگی ہوئی ہے تو اتار کر اسے صاف کر لے, اس کے بعد پہن کر نماز پڑھ سکتا ہے. دھلنے کی ضرورت نہیں, دھلنے کو اچھا ہے, ورنہ رگڑ کر بھی صاف کرے تو جوتا پاک ہو جاتا ہے, چپل پاک ہو جاتی ہے, اس کو پہن کر کے آپ نماز پڑھ سکتا ہے. ایک مسئلہ ہی معلوم ہوا, اور ایک مسئلہ یہ معلوم ہے کہ نبی کو غیب کا علم نہیں ہوتا, اس لیے کہ اگر معلوم ہوتا تو گندے جوتے پہن کر کے آپ نماز پڑھانے کے لیے کیوں کھڑے ہوتے؟ جبرائیل نہ بتاتے تو, جبرائیل آ کر کے بتایا کہ ان دونوں جوتوں کے اندر گندگی لگی ہوئی ہے, یہ حدیث سے بات موجود ہے. اور جو بتانا ہے وہ یہ کہ صحابہ کرام کی اتباع دیکھیے کہ نبی کو جوتے اتارتے دیکھا تو کیا کیوں کیسے کچھ نہیں پوچھا, نبی نے جو کیا چپ چاپ انہوں نے کر لیا, جوتے نبی نے اتارے انہوں نے بھی جوتے اتار لیے. اور نبی نے بعد میں پوچھا تم لوگوں نے جوتے کیوں اتارے, انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول رائی نہ کال کئی تنالی فال کئی نہ نرا, اے ہمارے حبیب ہم نے آپ کو جوتے اتارتے دیکھا بس ہم نے جوتے اتار لیے. یہ ہے محبت اور یہ ہے اتباع, یعنی محبوب جو کہے جو کرے چپ چاپ اسے مان لیا جائے, کیوں کیا کیسے, فلا صاحب ایسا بولتے ہیں, فلا پیر صاحب ایسا بولتے ہیں, فلا امام صاحب, یہ کیا ہے, یہ اتباع نہیں ہے. رسول جو کہ صحیح حدیث آ جائے چپ چاپ مان لیا جائے, اس کا نام اتباع. اچھا ایک بات اور بولتا ہوں کہ آدمی کے بارے میں ہے کہ علت یا گندگی یہ لگے تو چھوٹ جاتی ہے, لیکن عادت اگر کسی چیز کی پڑ جائے تو جلدی چھوٹتی نہیں, خاص طور سے شراب پینا یہ عادت بن جائے تو آدمی مشکل ہی سے چھوڑتا ہے. شراب کی حرمت سے پہلے
مسلمان شراب پیتے تھے, شراب کی حرمت بعد میں نازل ہوئی, شراب حرام ہے. اس کے بعد دیکھیے اس عادت کو صحابہ کرام نے کس طرح چھوڑا. اللہ اکبر. حدیث دیکھیے, حدیث کس طرح. وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال كنت اسقي ابا عبیدہ و ابا طلحہ و ابی بن کعب من فضیخ ذهب و تمر فجاءهما فقال ان الخمر قد حرمت فقام ابو طلحہ فقال ابو طلحہ قم يا انس فاحرقها فاحرقتها. رواه البخاری في كتاب الاشربہ. حضرت امام بخاری بخاری شریف کے اندر اس حدیث کو کتاب الاشربہ, جہاں پانی پینے وغیرہ کا بیان ہے یا اور مشروب پینے کا, دودھ وغیرہ پینے کا بیان ہے, مائی سے بات کر رہا ہے, کتاب الاشربہ کے اندر حضرت انس فرماتے ہیں کہ میں ابو طلحہ کے گھر میں تھا صحابی, اور وہاں ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امین الامہ بیٹھے ہوئے, اور مشہور قاری قرآن حضرت عبید بن کعب ہے, اور شراب کا دور چل رہا ہے, اور میں سب کو پلا رہا ہوں. تو اسقی میں پلا رہا تھا ابو طلحہ کو, ابو عبیدہ کو, اور اسی طریقے سے حضرت عبید بن کعب کو رضی اللہ تعالیٰ علیہ, اللہ تبارک تعالیٰ سے راضی ہو, سب کو شراب پلا رہا تھا. اچانک ایک آدمی آیا, فجاءہ آتین, ایک آدمی آیا بولنے لگا ان الخمر قد حرمت, ارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آیت اتری ہے کہ شراب حرام قرار دے دی گئی ہے. فوراً ابو طلحہ نے ہاتھ روک لیا, صحابہ کرام نے ہاتھ روک لیا, اور حضرت ابو طلحہ نے کہا انس اٹھو اور صراحیوں کے اندر جو شراب ہے وہ نالی میں پھینک دو, گلاسوں کے اندر جو شراب ہے ہونٹ تک آئے ہوئے گلاس رکھ دیے گئے. اور فوراً آپ نے حکم دیا ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ سرائی کے اندر جو شراب رکھی ہوئی ہے بوتلوں کے اندر سب ان کو اٹھا کر کے نالی میں پھینک دو, اور اسی طریقے سے گلاسوں میں جو شراب رکھی ہوئی ہے وہ بھی اٹھا کر نالی میں پھینک دو. دیکھیں شراب پینے کی عادت تھی, لیکن رسول کا ایک حکم آیا کہ رسول کے اوپر آیت اتری ہے کہ شراب حرام قرار دے دی گئی ہے, تمام لوگوں نے ہونٹوں سے شراب کھینچ کر کے گلاس ایک طرف رکھ دیا. حکم دیا اتباع کا مطلب یہ ہوا کہ نبی کا حکم آیا اور انہوں نے اپنی عادت بدل دی, شراب ایک طرف ہو, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع لوگ کس طرح کرتے تھے صحابہ کرام. ذرا ایک حدیث پاک اور آپ کی نگاہوں کے سامنے آ جائے تو اچھا رہے گا. حدیث اس طرح, وعن ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال بینما الناس فی صلاۃ الصبح بقبائی اذ جاءهم آت فقال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد انزل علیہ اللیلۃ وقد امر ان یستقبل الکعبۃ فاستقبلوها فکانت وجوہ من الشام فاستطاعوا الى الکعبۃ. رواہ مسلم فی کتاب المساجد. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو کتاب المساجد کے اندر لائے, راوی حضرت عبداللہ بن عمر. حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ لوگ صبح کی نماز پڑھ رہے تھے مسجد قباء میں, اور آپ کو معلوم ہے کہ ہمارا پہلا قبلہ کون سا تھا, بیت المقدس. خانہ کعبہ میں نماز پڑھنے کی اہمیت, نماز پڑھنے کا ثواب اتنا ہے کہ کوئی ایک نماز پڑھے تو ایک لاکھ نمازوں کا ثواب ملے گا, مسجد نبوی میں کوئی پڑھے تو ایک ہزار, ایک نماز کا ایک ہزار, اور بیت المقدس میں کوئی پڑھے تو ڈھائی سو, 250, ڈھائی سو, ایک لاکھ, ایک ہزار, ڈھائی سو. جی یہ حدیث سے ثابت ہے. کوئی مسجد حرام کے اندر اگر نماز پڑھتا ہے تو ایک نماز کا ثواب ایک لاکھ کے برابر, مسجد نبوی میں کوئی پڑھتا تو ایک ہزار کے برابر, اور کوئی بیت المقدس میں پڑھتا تو ڈھائی سو کے برابر, ڈھائی سو. یہ حدیث سے ثابت. جی تو تعریف ہم کس کی زیادہ کرتے ہیں, مدینہ کی, مدینہ کی. میں کہتا ہوں مکہ کی تاریخ تو ناک میں آتی ہی نہیں, بس کوئی کہتا ہے کہ مدینے کی خاک آنکھ میں لگا دوں تو مدینے میں جوتا پہن کر نہ چلوں, کاش مدینے میں میری قبر بن جائے, کاش مدینے میں میں رہوں, ایسی ایسی باتیں کہتے ہیں. مکہ کی کوئی تعریف نہیں کرتا, جبکہ پہلا گھر حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے مکہ میں بنایا, ایک رکعت ایک نماز کا ثواب ایک لاکھ کے برابر, اس کی کوئی تعریف نہیں کر رہا. اور یہاں تک کہ کہہ دیتے ہیں کہ مکہ جھک گیا ہے مدینہ کی طرف, بتائیے ایک لاکھ جھک جائے گا ایک ہزار کی طرف کیسے ہوگا, دلیل ہونی چاہیے نا, عقل بھی تو دلیل ہونی چاہیے نا, بغیر دلیل کے کچھ بھی قوالی کو بول دو ایسا کیسے چلتا ہے, ایسا نہیں ہوتا. خانے کعبہ کیسے جھک جائے گا مدینہ کی طرف, جس کے اندر ایک نماز کا ثواب ایک لاکھ کے برابر ہو
مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کا ثواب حدیث میں 1000 کے برابر ہے. 100000 کہاں اور 1000 کہاں؟ جھوٹ کیا قوالی ہے یہ, حدیث میں نہیں. اور ہم پابند ہیں قرآن اور حدیث کے. اذا دعو الى اللہ ورسولی, اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہمیں بلایا جائے. اللہ اور اس کے رسول کیا کہتے ہیں وہ سنو, وہ قوالیہ ہے, وہ ان کا کوئی ثبوت نہیں, اس کا کوئی سر پیر نہیں ہے, جو منہ میں آئے لگ دیا. ہم پابند ہیں کتاب و سنت کے, ہمارا ہر عمل کتاب و سنت کے مطابق ہونا چاہیے. اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دو چیزیں دی, اللہ کی کتاب اور حدیث. تو جو مسئلہ قرآن سے ثابت ہو جائے, جو مسئلہ رسول کے حدیث سے ثابت ہو جائے, وہی عمل کے قابل ہوتی ہے. قوالیوں کے مسئلے یہ, اس سے مسئلہ نہیں بنتا ہے, یہ عمل نہیں بنتا. کہیں بھی جھکا دے رہے کسی کو, ادھر جھک رہا ہے تو ادھر جھک رہا ہے. آپ نے ناک میں دیکھا مکہ کی تاریخ سنتے ہوئے, تو ہمارا پہلا قبلہ بیت المقدس تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں تھے تو اس طرح کھڑے ہوتے نماز میں کہ بیت المقدس بھی سامنے ہوتا اور خانہ کعبہ بھی. لیکن جب آپ مدینہ ہجرت کر کے آگے تو یہ ممکن نہیں رہا, ایک دکن ہو گیا, ایک اتر ہو گیا, ایسا ہو گیا, ایک پچھم, ایک پورب. اب ایک ہی قبلے کی طرف منہ کرنا ممکن تھا. تو آپ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے 16 یا 17 مہینے تک نماز پڑھتے رہے. لیکن آپ کی تمنا تھی میرا قبلہ خانہ کعبہ بنا دیا جائے, تو آیت اتری کہ آپ اپنا چہرہ بیت الحرام کی طرف پھیر لیجیے. یہ مسئلہ رات میں اتر گیا. صبح فجر کی نماز مسلمانوں نے مسجد نبوی کے اندر مسجد حرام کی طرف خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی. لیکن مسجد قبا والوں کو یہ مسئلہ معلوم نہیں تھا, اس لیے کہ فون ان کو تھا نہیں, موبائل والوں کو تھا نہیں, معلوم نہیں تھا. اب ایک آدمی آتا ہے بولتا ہے ارے تم لوگ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہے ہو, رات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت اتر چکی ہے کہ خانہ کعبہ یہ قبلہ بنا دیا گیا. تو تمام لوگ دیکھو, ایسا ہو سکتا تھا کہ چلو بھائی یہ نماز تو پڑھ لیتے ہیں, بعد میں اب اگلی نمازوں میں منہ خانہ کعبہ کی طرف کر کے نماز پڑھیں گے. لیکن انہوں نے اتنی بھی تاخیر نہیں کی, فوراً نماز ہی میں وہ لوگ خانہ کعبہ کی طرف مڑ گئے. کیسے؟ امام مڑا بائیں سائڈ سے اور مقتدی مڑے دائیں سائڈ سے. ارے بھائی یہ سمجھیے یہ پچھم ہے اور یہ پورب ہے. تو امام کھڑا ہے پچھم کی طرف منہ کر کے اور مقتدی پیچھے کھڑے ہیں اور منہ ادھر ہے ان کا. اب امام کو اس طرف منہ کرنا ہے پیچھے کی طرف, تو کیسے آئے گا؟ وہ بائیں سائڈ سے آئے گا مقتدی کی جگہ پر, اور مقتدی دائیں سائڈ سے گھوم کر کے امام کی جگہ آ جائے گا. تو یہی مسئلہ اس حدیث پاک میں بیان کیا گیا ہے کہ لوگ بینما الناس فی صلاۃ الصبح بقبائی, مسجد قبا میں لوگ صبح کی نماز پڑھ رہے تھے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے, اچانک ایک آنے والا آیا اور اس نے کہا ارے بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر رات میں آیت اتری ہے کہ قبلہ بدل دیا گیا ہے, اب خانہ کعبہ کی طرف منہ کر لو. فوراً لوگ فاستقبلوها خانہ کعبہ کی طرف پھر گئے. فقالت وجوه من الشام فاستداروا الى الكعبہ, ان کے چہرے بیت المقدس کی طرف تھے, شام کی طرف تھے. فقالت وجوه من الشام, شام کی طرف ان کے چہرے, فاستداروا الى الكعبہ, وہ کعبہ کی طرف نمازی میں گھوم گئے. یہ ہے اتباع, جب سنو سنتے ہی فوراً اطاعت کی جائے. کیا یہ جذبہ ہمارے اندر ہے؟ ہم تو یہ دیکھتے بھی نہیں کہ اللہ کا فرمان کیا ہے, اس کے رسول کا فرمان کیا ہے. خلاصہ یہ نکلا اس بیان کا کہ اتباع نام ہے. کوئی پوچھے رسول کی اتباع, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع, اتباع کا مطلب کیا؟ رسول کی بات سننا اور رسول کی بات کو ماننا ہے. یہ ہے سمینا واتانا, یہ یاد رکھو. اتباع کس کو بولتے ہیں؟ سمینا پلس اتانا از اکول ٹو اتباع. کس بولتے ہیں؟ سمینا پلس اتانا از اکول ٹو اتباع. یہ ہے اتباع. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی اور آپ کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.